کئی گزشتہ کئی نشستوں سے تصوف کے بارے میں ہماری گفتگو چل رہی ہے. یہ اصل میں سبجیکٹ کیسا ہے اور اتنا وسیع ہے اور اس کے ساتھ ہی ساتھ اتنا ہی کنٹروورشل بھی ہے کہ اس پر جتنی بھی انسان گفتگو کرتا چلا جائے اس کی طے در طے گہریں کھلتی جاتی ہیں اور اتنی ہی مزید گہریں سامنے آتی ہیں. تصوف کی بے تحاشا ڈیفینیشن بیان کی, مختلف فقرا نے مختلف انداز میں اسے بیان کیا. جن لوگوں نے اسے لفظی معنوں میں لیا اور یہ بیان کرنے کی کوشش کی کہ لفظ تصوف کہاں سے نکلا, صوفی کیا ہے, یہ لفظ صوفی کہاں سے نکلا, انہوں نے عربی سے استفادہ کیا اور عربی لغت کے مطابق اس کے معنی لغت معنی بیان کر دیے. لیکن تصوف ہم لوگوں کی سمجھ میں اسی وقت آ پاتا ہے اگر ہم اس کے اصطلاحی معنوں میں جائیں, اور اصطلاحی معنی بہت سے فقرا نے, بہت سے اولیاء کرام نے, بہت سے اہل علم نے مختلف انداز میں بیان کیے. اگر ہم اس تفصیل میں چلے جائیں تو چونکہ جیسے میں نے پہلے بھی کسی نشست میں عرض کیا تھا کہ ہر ولی اللہ, ہر اہل علم جب کسی چیز کو ڈیفائن کرتا ہے, اس کی ڈیفینیشن بیان کرتا ہے, تو اپنے علمی سطح کے مطابق اور اپنی ذہنی سطح کے مطابق بیان کرتا ہے. ایک زمانے میں یہاں جب گفتگو ہو رہی تھی قرآن پاک کے سلسلے سے, میں نے گزارش کی تھی کہ قرآن پاک کے ایک تو ظاہری معنی ہیں جو میں اور آپ سبھی لوگ ہم پڑھتے ہیں, اس کے علاوہ اس کے خفی معنی ہیں جو دس ہیں, اور رب تعالیٰ ان معنیوں کو اہل علم پر ان کے علمی درجات کے مطابق کھولتا ہے. اور اسی سلسلے میں یہ بھی ایک گزارش کی تھی کہ ولایت کے درجے دس گرے جاتے ہیں, گرچہ مختلف سلسلوں میں سرور دیا, قاضی, نقبند دیا, چشتیا, ان میں ان کی گریجویشن ایک دوسرے سے مختلف ہے, لیکن در حقیقت ہیں درجے دس. جیسے کسی سلسلے میں سو درجے بیان کیے جاتے ہیں لیکن ان کے اس کی گریجویشن دس کی ہے, ایک, دس, بیس, تیس, چالیس, اینڈ پر پتہ چلتا ہے کہ دس ہی بنے ہیں. کسی سلسلے میں پچاس ہے, کسی میں ہے ہی دس. غالباً جہاں سو کی گریجویشن انہوں نے ورک آؤٹ کی وہ اپنی سہولت کے لیے تھی کہ زیرو اور ایک کے درمیان یا ایک اور دو کے درمیان سہولت ہوتی ہے یہ ورک آؤٹ کرنے میں کہ انسان پہلے اور دوسرے درجے کے درمیان کس مقام پر پہنچا, 1.1, 1.2, 1.3, 1.4, 1.5, so on, so forth. تو اس سے سہولت ہو جاتی ہے کسی انسان کے علم مقام کو قائم کرنے میں, لیکن درجات دس ہی بنیں گے. تو جو اہل علم پہلے درجے پر فائز ہیں وہ
اس پر قرآن پاک کی ایک معنی کھل گئی. جو اہل ولایت کی دوسرے درجے پر فائز ہے تو معنی کھل جائیں گے. تو یہ اہل علم کے درجات ہی ہیں اور اس کے مطابق ہی ان پر چیزیں منکشف ہوتی ہیں. تو جب کوئی اہل علم کسی بڑے مقام پر فائز ہے, بہت بڑے مقام پر, جیسے حضرت پیران پیر بابا صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ, دادا فراز, خواجہ غریب نواز صاحب, یہ بڑے نام ہیں, بڑی قضاوت شخصیت ہی ہیں. تو جب یہ کسی چیز کی ڈیفینیشن بیان کرتے ہیں تو یہ اپنے علم کے مقام سے بولتے ہیں. نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ مجھ جیسے امید ہو وہ اسے پوری طرح سمجھ نہیں پاتے اور کنفیوژن رہتا ہے. میں اگر کوئی شخص کسی چیز کو اچھی طرح سمجھ لے اور وہ ہو امید, تو جب وہ کسی چیز کو ڈیفائن کرے گا تو ایسے لفظوں میں کر دے گا جو ہر ایک کی سمجھ میں آ جائے. تو مجھ جیسا امی آدمی اگر تصوف کی تعریف کرے گا تو وہ تو یہ آپ کی خدمت میں عرض کر دے گا کہ تصوف ایسا ٹول ہے جو علم شریعت کے گرے ایریاز جہاں ہماری نظر نہیں پہنچتی ان کو روشن کر دیتا ہے. کیونکہ شریعت کے اندر ابہام نہیں ہے, یا جیسے انگریز کہتا ہے کہ یا یہ سفید ہے یا سیاہ ہے, either it's white or it's black, there's nothing in between, there's no gray area. لیکن ہم اس کو سمجھ نہیں پاتے, اس سے کچھ گرے ایریاز ڈیولپ ہوتے ہیں ہمارے ذہن میں, ہم اس کی گہرائی تک جا نہیں پاتے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس میں ابہام ہے, ابہام بالکل نہیں ہے, صرف ہماری کمی علمی ہے. شاید یہ مثال میں نے پہلے دی تھی کہ ایک اگر ہزار فٹ لمبا ہال ہے, سو فٹ چوڑا ہے, ہزار فٹ لمبا, ہم اس کے ڈور نمبر ایک سے انٹر ہوتے ہیں اور اس کے قریبی بلب کو آن کر دیتے ہیں, تو اس بلب کی روشنی ایک محدود ایریا میں پھیلے گی اور اس کونے میں پڑی ہوئی چیزیں, اس حصے میں پڑی ہوئی چیزیں ہمیں دکھائی دینے لگیں گی, باقی میں اندھیرا رہے گا, ہمیں چیزوں کا کچھ پتہ نہیں چلے گا. تو ہم بجائے یہ کہیں کہ وہاں روشنی کم تھی ہم دیکھ نہیں پائے, ہم یہ کہتے ہیں کہ ہال میں تو صرف یہ چیزیں پڑی ہوئی ہیں. لیکن اگر دروازہ نمبر دو کے قریب لگے ہوئے سوئچ کو بھی آن ہم کر سکیں تو ہم مزید کچھ حصے کی چیزیں دیکھ لیں گے اور ہم یہ کہیں گے صاحب ہال میں یہ بھی چیز پڑی ہے, حتیٰ کہ ہم اس کے آخری بلب کو روشن کر دیں تو پورے ہال میں پڑی ہوئی چیزیں ہمیں دکھائی دینے لگیں گی. اسی طرح جب ہمارے پاس علم کم ہوتا ہے تو ہم علم شریعت کی ان باریکیوں تک نہیں پہنچ سکتے جہاں ہمیں بہت زیادہ علم درکار ہو, تو وہ گرے ایریاز ہمارے ڈیولپ ہو جاتے ہیں. ہم اپنی لا علمی کا تو اقرار نہیں کرتے, اپنی لا علمی کو, اپنی کم علمی کو تو الزام نہیں دیتے, بلکہ ہم دوسری چیزوں کو الزام دینے لگتے ہیں. تو تصوف یہ کم علمی کی بنا پر ڈیولپ ہونے والے گرے ایریاز کو روشن کر دیتا ہے, وہ ہمیں دکھائی دیتے ہیں. اسی لیے اس کی ایک تعریف میں اور بھی کیا کرتا ہوں کہ شریعت تک پہنچنے کا یہ
آسان راستہ ہے. انسان کو تصوف کے ذریعے اتنا علم حاصل ہو جاتا ہے, ایسی ریاستیں مشقتیں مجاہدے چلے کاٹتا ہے کہ انسان کے اندر اخلاقی اور جسمانی ہمت دونوں ہی پیدا ہو جاتی ہیں کہ وہ شریعت کے مشکل مقامات سے آسانی سے گزر جائے. تو یوں میں یہ کہتا ہوں کہ تصوف پر جس نے عمل کیا وہ شریعت پر عمل کرنے لگتا ہے. لیکن گزشتہ نشست میں یا اس سے پیوستہ نشست میں ذکر ہوا تو میں نے یہ عرض کیا تھا کہ جیسے کہ عام طور پر دستور ہے کہ وقت کے ساتھ ساتھ چیزوں میں مختلف قسم کی تبدیلیاں آنے لگتی ہیں, وہ معاشرتی, معاشی یا لوگوں کے ویسٹ انٹرسٹ, ان کے تحت وہ تبدیلیاں آج کا ایسا واقعی چلی آتی ہیں اور رفتہ رفتہ اس کی اصل شکل ختم ہو جاتی ہے, بلکہ وہ اپنی بگڑی ہوئی شکل میں وہ چیز قائم ہو جاتی ہے. اس کی بہترین مثال ہندوازم ہے. اوریجنلی ہندوازم کچھ اور تھا لیکن وقت کے ساتھ ساتھ اس میں بہت سی ایسی چیزیں شامل ہو گئی جس نے انہیں ہندوازم کو شرک کا اور رسومات کا مجموعہ بنا دیا. یہ وقت کا کھیل ہے, ورنہ ہندوازم میں ہمیں سب کو حیرت ہوگی کہ ہندوؤں کے چار وید ہیں, اس میں جو تیسرا وید ہے تھر وید, اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ دونوں ہی اس میں ذات بیان کیے گئے ہیں. کہا گیا ہے کہ ایک شخص صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائیں گے, ان کا نام سنسکرت میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم, محمد کو مہما کہتی, ان کا نام مہما ہوگا. وہ پوری دنیا میں روشنی پھیلائیں گے, ان کی اونٹنیوں کی تعداد اتنی ہوگی اس کے لیے یہ نام ہوں گے, ان کے دشمنوں کی تعداد اتنی ہوگی, اور وہ جو پیغام لائیں گے وہ رفتہ رفتہ پوری دنیا پر چھا جائے گا. اس لیے برحق ہوگا, غزوات کی تعداد اتھارو بیت میں دی ہوئی ہے. اسی طرح ان کے ایک بیت میں خانہ کعبہ کا ذکر ہے کہ اس کی زیارت کرو جا کے, اور اس کی ایگزیکٹ لوکیشن دی ہوئی ہے کہ خانہ کعبہ ہے کہاں. لیکن یہی مذہب جس میں آج سے 5 سے 7 ہزار سال پہلے جو کتابیں لکھی گئیں ان میں ذکر ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری کا, خانہ کعبہ کی لوکیشن کا, لیکن آج وہ سوائے شرک اور رسومات کے مجموعے کی اور کچھ نہیں ہے. یہ وقت کے ساتھ ساتھ اس میں تبدیلی آئی ہے. اسی طرح تصوف, جو اہل علم نے ایک ایسا راستہ نکالا تھا کہ جس میں مجھ جیسے کمزور اور امی لوگ, ان پڑھ لوگ آسانی سے شریعت پہ عمل کر لیں, کہ شریعت سوائے ایثار اور قربانی کے, اس کے اساسی ایثار اور قربانی پر چلے. اسلام کو اگر ہم گہرائی سے دیکھیں گے تو یہ تمام کا تمام ایثار اور قربانی, اللہ کی عبادات کی بات آئے گی تو وہاں انسان اپنے آرام کو, اپنے مصروفیات کو, اپنی خواہشات کو قربان کر کے عبادت کی طرف جاتا ہے. حقوق العباد کی بات آئے گی تو انسان دوسرے مسلمان کا, چاہے وہ اولاد ہوں, رشتہ دار ہوں, دوست ہوں, احباب ہوں, ان کے لیے اپنی جان, مال, آرام, خواہش
خواہشات ان سب کی قربانی کرتا ہے، تب کہیں جا کے وہ اپنے حقوق اللہ، اپنے ذمے جو اس کے حقوق اللہ ہیں اور حقوق العباد ہیں، ان کو ادا کر پاتا ہے. انسانی فطرت میں ہے کہ اپنی کسی چیز سے انسان آسانی سے جدا نہیں ہوتا، اس کے لیے بے تحاشا اسے جدوجہد کرنا پڑتی ہے، اپنے ساتھ لڑنا پڑتا ہے. تو جب انسان شریعت پر پوری طرح عمل کرے گا تو اسے اپنے ساتھ لڑنا پڑے گا پوری طرح. اس لڑائی کے لیے ذہنی ہمت کی ضرورت ہے اور جسمانی ہمت کی بھی ضرورت پڑتی ہے. اہل علم نے ڈیزائن کیا ایک ایسا راستہ بہت سوچ وچار کے بعد، جس میں اس قسم کی ریاضتیں کروانی، اس قسم کے چلے کٹوا دیے اور ایسی ٹریننگ کر دی اپنے پاس کہ انسان میں وہ ہمت پیدا ہو گئی نیکی کی طرف جانے کے لیے، اللہ کا قرب حاصل کرنے کے لیے. سب سے پہلے انسان کو اپنی انا کو جلنا پڑتی ہے. میں نے شاید دو یا تین ایک بار پہلے عرض کیا تھا، کسی نے سوال پوچھا تھا کہ انا اور خودداری میں کیا فرق ہے، تو میں نے انا کے سلسلے میں گزارش کی تھی کہ انا کچھ بھی نہیں ہے ماں سوائے اس کے کہ ہم میں سے ہر شخص نے اپنے اندر اپنے بارے میں کچھ بت تراش رکھے اور ہم اپنے ہی تراشے ہوئے بتوں کی پوجا کرتے ہیں. کسی نے یہ بت تراشا ہے کہ میں معاشرے میں بہت باعزت ہوں اور میری عزت کی جانی چاہیے، اور جہاں کوئی شخص کوئی ایسا لفظ کہہ دے یا اس کے رویے میں ہمارے سوچ کے مطابق کوئی فرق آ جائے تو ہماری انا مجروح ہوتی ہے، وہ بت ٹوٹتا ہے ہمارے اندر اور ہم اس کے مخالف ہو جاتے ہیں، اس کو برا بتا کہتے ہیں. ہم میں سے کچھ لوگوں نے یہ بت تراش کیا کہ میں بہت امیر انسان ہوں اور مجھے حق ہے کہ دوسروں پر حکومت کروں. کسی نے اپنے اقتدار کا، اپنی افسری کا بت تراشا اپنے اندر کہ میں بڑا افسر ہوں، میرا احترام کیا جانا چاہیے، میں جو کچھ کہتا ہوں وہ درست کہتا ہوں. تو جب کوئی ماتحت یا کوئی اور عام آدمی کوئی ایسی بات کہہ دے جو ہماری بات کی تردید کرتی ہوئی ہو تو ہم اس کے مخالف ہو جاتے ہیں، کیونکہ ہمارا آنا کا دکھ سوچتا ہے. تو نیکی کی راہ پر چلنے کے لیے ضروری یہ ہے کہ وہ انا جسے ہمیں پالا ہے، جو بت ہم نے اپنے لیے خود تراشے اور ہمارے اندر وہ بت موجود ہیں جن کی ہم پوجا کرتے ہیں، ان بتوں کو توڑ دیا جائے. یہ بنیادی چیز ہے. اور خانقاہ میں پہلا سبق ہی یہ ملتا تھا کہ انسان کے اندر چھپے ہوئے بتوں کو توڑ دیں. اگر وہاں بادشاہ بھی آ گیا علم حاصل کرنے کے لیے اہل علم کے پاس، تو پہلا کام تو یہ کر دیا کہ اس کے سر کو اس طرح پھروا کے بال اتار دیے، کیونکہ اس زمانے میں ہمارے معاشرے میں سر پہ اس طرح پھروا دینے سزا کے طور پر، کوئی آدمی کسی کے سر کو اس طرح پھروا دے بہت ذلیل ہونے کے مطابق تھا، تو بال اتار دیے جاتے ہیں. پھر اس کو جوتے سیدھے کرنے پر معمول کر دیا جاتا ہے کہ یہاں جہاں لوگ آ کے جوتے اتاریں گے ان جوتوں کو پکڑو، سیدھا کرو، ان کے اوپر کپڑا پھیرو تاکہ جو چل کے آیا اس پہ جو مٹی پڑ گئی جوتے پر وہ ختم ہو جائے. اب یہ آنے والوں میں معاشرے کے ہر طبقے کے لوگ ہیں، زیادہ تر جو انفارچونیٹ طبقہ ہے اسی سے ہوتے ہیں لوگ. تو جب انسان اپنے سے بزوں میں خود کمتر لوگوں کے جوتے صاف کرے گا تو اس کی انا کو ٹھیس پہنچتی ہے.
پھر دوسروں کے سامنے کھانے کے برتن سجانا اور کھانا سرو کرنا، جب کھانا کھا چکے ہیں تو جھوٹے برتن کلیکٹ کرنا، ہندو معاشرے کے میں رہتے ہوئے ہمارے اندر یہ چیزیں ظاہر تر نہیں تھے، کون سا پچھلا کمتر ہے اور کون سا برتر ہے، یہ برتر اور کمتر کا ایک فرق کھانا کے کسی اور جگہ یہ نہیں. تو ہمارے یہاں بیری کی ڈیوٹی کرنا خاصا کمتر پیشہ گنا جاتا ہے، اہل علم آنے والے سب ڈیوٹی کروا لیتے تھے اور اس کے بعد لنگر کی تقسیم. اور اس کے ساتھ ساتھ عبادات کا سلسلہ جاری رہتا تھا، جہاں کوئی انسان لنگر کے تقسیم کے مقام تک پہنچا اہل علم نے ان کو پھر مجاہدے اور چلہ کشی پر لگا دیا. اس سارے عرصے میں انا کچلی گئی، انسان کے سنسیئرٹی ٹو پرپز جس کے لیے وہ آیا ہے اس کی سنسیئرٹی کا اندازہ ہو گیا کہ اس کا اخلاص کتنا ہے اس کام کے لیے جس کے لیے ہمارے پاس آیا. اگر اس کا اخلاص پروون ہے تو ہر قسم کی سختیوں میں سے گزرتا چلا جائے گا، یہ حکمت ہے. اس کے بعد کہیں جا کے وہ محفل میں بیٹھنے کے لائق گنا جاتا تھا کہ اپنے مرشد کی اپنے استاد کی محفل میں بیٹھے اور اس کے بعد پھر اسے خلافت عطا کر دی جاتی. خلافت عطا کرنے کا مطلب یہ نہیں کہ اس کو کوئی حکومت مل گئی، بلکہ یہ ڈگری ہے جیسے کسی مدرسے سے کسی یونیورسٹی سے دی جائے کہ آپ نے کوالیفائی کر لیا ہے کسی چیز کو، اب آپ اس چیز کے مجاز ہیں کہ دوسروں کو تعلیم دے سکیں. تو وہ اس شخص کی ڈیوٹی لگا دی جاتی تھی کہ فلاں ایریا میں جا کے بیٹھ جاؤ اور اللہ کا دین پھیلاؤ، اس کی تبلیغ کرو، لوگوں کی تربیت کر دو. خلافت کا مقصد یہ تھا، وہ بھی یہ خدمت تھی، لیکن وقت نے اسے کہنا دیا. اس کے اندر پھر ایسے لوگ آ گئے جن کے اپنی کچھ ویسٹڈ انٹرسٹ تھے، لوگوں نے اسے کمرشلائز کر دیا اور انہی خانقاہوں پر پھر تعویذ دھاگے کا چلن ہوا جس نے اس راہ کو بدنام کیا. اب تصوف کا ہم نام لیتے ہیں تو بہت سی آئی بروز ریز ہوتی ہیں. لیکن اس کی حقیقت یہ ہے اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ اللہ کے دین پہ آسانی سے عمل کر لیں، ہمیں شیطان بیٹھا نہ پائے، ویسے شیطان کو ہم سے یہ گلا ہے کہ قصور ان کا اپنا ہے، الزام مجھ پر دیتی ہیں، تو کام خود نہیں کرنا چاہتے میرے ذمہ لگا سکتے ہیں کہ میں نہیں کرنے دے رہا، تو وہ ہمیں بیٹھا نہیں پاتا. لیکن اس کے اندر دو چیزیں میں تو جو دوبارہ ایک بار دلوار اگر میں اوور ایمفسائز نہیں کرتا ہوں، ہمیں اپنی انا جل سکتا کسی بھی مقام پر پہنچنے کے لیے انا کو ختم کر دینا پڑے گا، اس کے بغیر نہیں کام ہوگا. اور دوسری چیز اخلاق ہے، بلکہ پرائیورٹی آرڈر میں یہ اخلاص پہلے آئے گا، انا کا ٹوٹنا بعد میں، کیونکہ جب تک اخلاص نہیں ہے ہم انا کو توڑیں گے ہی نہیں. جو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم تسبیحوں سے ذکر اذکار وظائف سے رب کا قرب حاصل کر جائیں گے، وہ دوست خیال نہیں ہے، یہ بالکل ایسا ہی ہے کہ ہم ایک 100 منزلہ بلڈنگ پہ تعمیر کرنا چاہتے ہوں اور 15ویں منزل سے اس کی تعمیر شروع کر دیں، وہ کبھی نہیں بن پائے گی.
کیونکہ اس کی بنیادیں اور نیچے کی 15 منزلیں ہی نہیں، وہ ہوا میں ملک نہیں رہ سکتی. وظائف فائدہ دیں گے، ذکر اذکار آپ کو فائدہ دے گا، مجاہدے اور چلے بھی فائدہ دیں گے، بشرطے کہ ہم نے بنیادیں قائم کر لی ہوں نیکی کی اور اسلام پر عمل کرنے کی، اور وہ بنیادیں اسی صورت میں تعمیر ہوتی ہیں. اگر ہم اخلاص پیدا کر لیں، سنسیئرٹی پرپز جسے ہم کہتے ہیں، اور انا کو توڑ دیں، انا کو ختم کر دیں، یہی کام سمجھوش کے ہے. انا کو توڑتے ہوئے میں نے اپنی قبلہ مرشد صاحب اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے، جنہوں نے میرے ساتھ اتنا بڑا احسان کیا. وہ ایک خوب طریقہ دیکھنے میں آیا، لیکن وہ انکنونشنل طریقہ اب سمجھ میں آتا ہے. ایک تو انہیں یہ اندازہ تھا کہ ان کے پاس وقت کم ہے، دوسرا میں ان کے پاس بہت لیٹ پہنچا، اور گرچہ عبادات اور ذکر اذکار کا سلسلہ جاری تھا میرا مردوانی کے عالم، لیکن ان سب چیزوں کے باوجود گردن میں سریا فٹ تھا میرے، اور وہ جو گردن کا سریا ہے اس کو نکالنے کے لیے میرے مرشد صاحب نے بہت ہی غیر روایتی طریقہ استعمال کیا. کہ نہ تو انہوں نے مجھ سے برتن صاف کروایا، نہ کہ لوگوں کی خدمت کروائی، گرچہ یہ کام نہ کرنے کی قیمت بعد میں میں نے ادا کی. انہوں نے ایک طریقہ یہ پکڑ لیا کہ جب میں ان کے پاس تنہا ہوتا تھا تو میری کہیں بھی بات سے وہ ساتھ کرتے تھے، اگر میں درست کہتا تھا تو کہتے تھے بالکل درست کہہ رہا ہوں، لیکن جہاں ان کے پاس آ کے دو چار لوگ بیٹھے، اور وہ عام طور پہ وہ ہوتے تھے جو خانچا لگاتے تھے، کہیں جوتے گانٹ رہے ہوتے تھے، تانگا چلا رہے ہوتے تھے، تو وہاں میں جو صحیح بات کہتا تھا اس کو بھی وہ کہتے تھے تم غلط کہہ رہے ہو، اور وہ لوگ غلط بات کہتے تھے تو ان کو کہتے تھے تم صحیح کہتے. تو یوں انہوں نے میری اس انا کو کچل ڈالا، کہ میرے ذہن سے نکل گیا کہ میں ان سے کوئی بہتر بات کر سکتا ہوں. وہ ہو یہ گیا کہ مجھے یہی خوفزدہ رہنے لگا کہ مجھے کچھ نہیں پتا، مجھے کچھ نہیں آتا، یہ لوگ مجھ سے کہیں زیادہ آگے ہیں علم میں اور عقل میں، اور یہی میرے مجھ سے چاہتے تھے کہ یہ ایک بار ہو جاتا کہ میں ریسیو کروں. کسی برتن میں کچھ آپ ڈال نہیں سکتے تب وقت وہ خالی نہ ہو، اس برتن کو خالی کرنا بڑا ضروری تھا، تو میرا برتن تو بھرا ہوا تھا. اس احساس کے ساتھ کہ میں بھی کچھ ہوں اور میں تعلیم یافتہ ہوں، میرا تجربہ ہے، یہ سب چیزیں مجھے کوئی چیز رسیب نہیں کرنے دے. تو جو ہی وہ انا میری ختم ہوئی اور برتن میرا خالی ہوا، میں ان چیزوں کو رسیب کرنے لگا. یہ انا کو توڑنا بڑا ضروری ہے، اور انا اس طرح بھی ٹوٹ جاتی ہے اگر اور کوئی توڑنے والا نہیں ہے. کہ جب کوئی ہمیں گالی دے تو ہم فوراً ذہن میں خیال نہیں آئے کہ ہم جس ہستی صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہیں، آپ نے کبھی کسی شخص کو ایسے الفاظ کا جواب نہیں دیا بلکہ اس کے جواب میں مسکرا دیتے رہے، تو میں اسی سنت پہ عمل کروں گا. جب کوئی بھری محفل میں ہمیں شرمندہ کر دے تو ہم یہ سوچیں کہ سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ ہے
کہ ایسے آدمی کا جواب صرف ایک بھرپور مسکراہٹ ہے. جب کوئی شخص ہم پر الزام لگائے تو مت لگائے تو ہم یہ دیکھ لیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسی تہمت اور الزام کے جواب میں خاموش رہنا پسند ہے. یہ بات شاید آپ کے ذہن میں کچھ گراں ہوتے کیونکہ ہم سے بہت سے لوگوں کو اس کی تصدیق نہیں ہو پائی ہوگی کتاب اور سنت اور حدیث کی. ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف رکھے ہوئے تھے اور صحابہ کرام بھی آپ کے گرد تھے. ایک شخص آیا اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ برا بھلا کہنے لگا. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خاموش رہے. وہ شخص برا بھلا کہتا رہا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسکراتے رہے. ایک وقت پر جا کے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ صبر نے جواب دے دیا اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دینا شروع کیا پلٹ کے. جو ہی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دینا شروع کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی جگہ سے اٹھے اور تشریف لے گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے مبارک پر ناگواری کے تاثرات سنا رہے. نیکسٹ ڈے صحابہ نے پوچھا کہ حضور وہ شخص زیادتی کر رہا تھا حضرت ابو بکر صدیق کے ساتھ, جب تک آپ حضرت ابو بکر صدیق خاموش رہے آپ مسکراتے رہے. جب انہوں نے اپنا ہی حق استعمال کیا اور جواب دیا تو آپ کے چہرے پر ناگواری کے تاثرات آ گئے, آپ تشریف لے گئے. فرمانے لگے کہ در حقیقت جب وہ شخص آ کے ابو بکر کو برا بھلا کہہ رہا تھا اور ابو بکر خاموش تھے تو اللہ نے ایک فرشتہ مقرر کر دیا تھا جو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے بیاب پر اس آدمی کو جواب دے رہا تھا. تو میں یوں مسکرا رہا تھا اس فرشتے کے جواب دینے پر, لیکن جب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے اس شخص کو خود جواب دینا شروع کیا تو اللہ تعالی نے اس فرشتے کو وڈرا کر لیا. تو یوں میں اٹھ کر چلا گیا. تو جب ہم پر کوئی الزام لگاتا ہے, کوئی تہمت لگاتا ہے اور ہم اس کا جواب دیتے ہیں, اس سے پہلے ہم یہ سوچ لیں یہ چیز آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند نہیں, ہم اللہ پر چھوڑ دیں کہ رب تعالی ہمارے بہار پر خود اسے جواب دے دے گا. جب ہم یہ کرنے لگتے ہیں اس طرح سے تو ہماری انا ٹوٹتی ہے. اب اس سلسلے میں ایک شاید کچھ لوگ یہ فرمائیں کہ اب یہ تو راہدائیت ہی کی ایک شکل ہو گئی کہ کوئی ایک تھپڑ مارے تو دوسرا گال اس کے سامنے کر دیا جائے, ایسا نہیں ہے. ہمیں ایک تھوڑا سا باریک سا ایک فرق دیکھنا ہوگا ان میں. مسلمان کے لیے ایک سٹینڈرڈ مقرر کیا ہے کہ مومن اپنوں کے لیے مومن سے زیادہ نرم اور کافروں کے لیے فولاد سے زیادہ سخت ہے. تو گالی دینے والا, ہمیں برا بھلا کہنے والا, ہم پر تومتے اور الزامات لگانے والا تو ہمارا مسلمان بھائی ہے, ہمارا اپنا ہے. اس کے ساتھ ہمیں موم کی طرح نرم رہنا ہے اور درگزر اور اف سے کام لینا ہے. یوں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اخلاق کی تمام قدریں ہی
بہت خوبصورت ہیں, بے مثال ہیں, لیکن ان بے مثال قدروں میں سے زیادہ نمایاں ہونے والی چیزیں درگزر عف اور سخاوت ہیں. تو ہم اپنے مسلمان بھائی کے زیادتی کے جواب میں اگر درگزر اور عف سے کام لیتی ہیں تو یہ ہم سنت پر بھی عمل کر رہے ہیں, اور وہ معیار جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مومن کے لیے مقرر کیا کہ وہ اپنوں کے لیے مومن سے زیادہ نرم اور کفار کے لیے فولاد سے زیادہ سخت ہے, اس پہ بھی عمل کر رہے ہیں. تو یہ دوہرا گین ہے اس میں ہمیں. تو جب ہم دوسروں کی زیادتیوں کے جواب میں اور ناجائز زیادتیوں کے جواب میں درگزر اور روف سے کام لیتے ہیں تو ہماری انا بھی کچھ کی جاتی ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں سنت پر عمل کا ثواب بھی ملتا ہے. سوالات صاحب صاحب نے بھیجے ہیں, انہوں نے اس کے بھی جواب دے دوں, وقت کم رہ گیا. Can we read this as the Durood instead of the Durood-e-pak? I mean, in general life, not in the Namaz, because I can't work my concentration while doing the Durood-e-pak due to its color. Beshak, sallallahu alayhi wa alayhi wa sallam, Durood hi hai, Durood-e-pak ki ek qism hai, this aur, aur se Durood hai. یہ شارٹ فارم ہے درود-پاک کی, لیکن پریفریبلی درود ابراہیمی پڑھا جانا چاہیے, اس لیے فار ٹو ریزنز کہ خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز میں اسے پڑھا ہے, دوسری بات اس درود شریف میں نہ صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم, ان کے اولاد, بلکہ آپ کی جد امجد پر بھی درود شریف درود بھیجا گیا ہے. وہ بہتر یہ ہے کہ درود ابراہیمی پر لیا جائے, لیکن اگر بہت مجبور ہیں ہم, کیونکہ گفتگو کے دوران اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام مبارک آیا تو ہم درود ابراہیمی نہیں پڑھ سکتے, وہاں مجبوراً ہی شارٹ فارم ہمیں پڑھنا پڑتی ہے. تو اگر مجبوری ہے بہت اسی کو پڑھ لیجیے. میں پھر عرض کروں, بہتر یہ ہوگا کہ درود ابراہیمی ہی پڑھا جائے. اور انہوں نے سوال کیا, جزر تلی کرملا وجہ امام آف آل دی اولیاء فرام Adam علیہ السلام to the last day, please put a right hand. اس سے پہلے ایک سوال کا جواب دیتے ہوئے لاسٹ میں نے عرض کیا تھا
कि जो इलामी किताबें हैं, इलामी पैगाम हैं, वो अपने दौर के का सच्चा पैगाम था, सच्चा मतलब था। यहूदियत हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के तशरीफ लाने तक का अपने वक्त का सच्चा मतलब था। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पैरोकार जो पैगाम हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह से लाए थे उन पर अमल किया तो वो रहलास पर थे उस वक्त। लेकिन जब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम आ गए और बाइबल आ गई तो ये एक रिवाइज पैगाम था अल्लाह ताला का और एक उसके सच्चे रसूल लेकर आए थे। जिन लोगों ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को मानने से इनकार किया और बाइबल को मानने से इनकार कर दिया वो सरकश हो गए अल्लाह ताला के और राह रास्ते से हट गए। लेकिन जिन लोगों ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को सच्चा पैगंबर तस्लीम कर लिया और बाइबल को सच्ची किताब तस्लीम कर लिया उस पर अमल किया वो राह रास्ते पर कहलाए। इसी तरह हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के बाद जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले आए नबूवत का ऐलान फरमा दिया आपने और कुरान पाक नाजिल हुआ तो ये रिवाइज पैगाम था अल्लाह ताला का जो बनी नौ इंसान को किया गया। तो वो लोग जो इससे पहले आने वाले अल्लाह के पैगाम पर अमल दरामद करते रहे और कुरान पाक से पहली किताबों पर अमल करते रहे वो अल्लाह के सरकश कहलाए, उन्होंने नाफरमानी की अल्लाह की। लेकिन अपने अपने दौर में जैसे इस्लाम अपने नजूल से लेके कयामत के दिन तक का सच्चा पैगाम है, सच्चा मजहब है, सच्चा दीन है, इसी तरह वो रिवाइज पैगाम आने से पहले तक दुरुस्त था, उस पर अमल करने वाले राह रास्त पर थे। उन लोगों में भी कुछ अहले इल्म गुजरे हैं जैसे इस्लाम में, लेकिन वो अहले इल्म उसी कॉन्टेक्स्ट और उसी रेफरेंस में थे जिस किताब को वो फॉलो कर रहे थे। हजरत अली करम अल्लाह वजह जो अली अकराम के इमाम कहलाते हैं वो इस्लाम के कॉन्टेक्स्ट और रेफरेंस में है। तो इस्लाम से के इंट्रोड्यूस होने से पहले जो अहले इल्म थे वो अपने अपने मजहब और अपनी अपनी किताब के मुताबिक थे। रोमन उर्दू में लिखा हुआ है उसको पढ़ना बड़ा दुश्वार होता है। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का एक फरमान इसी सामने कोट किया है कि मोहताजी और गुर्बत सात चीजों से आती है। नंबर एक पे जल्दी जल्दी नमाज पढ़ने से, असल में ये जो फरमुदार थी सहाबा किराम की और खास तौर पर हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और हजरत अली करम वो तो अक्ल दानिश और इल्म का खुदाना है। इन जैद सहाबा किराम के फरमुदार अब
اپنے اندر بے پناہ معنی لیے ہوئے ہیں. ہمارے ذہنوں میں ایک چیز یہ جم گئی ہے کہ صحابہ کرام ہوں یا اولیاء کرام ہوں، ان کی باتیں صرف اور صرف دینی حکمت لیے ہوئے ہوتی ہیں. ایسا نہیں ہے. ان تمام حضرات رضی اللہ تعالیٰ ان کی باتیں ہوں یا اولیاء کرام کی، اس کے اندر دونوں فائدے ملیں گے، دینی بھی اور دنیاوی بھی. اب یہ جو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ جلدی جلدی نماز پڑھنے سے محتاجی آتی ہے، جب یہاں نماز کا ذکر ہو رہا تھا اگلی نشستوں میں تو میں نے ایک گزارش کی تھی کہ اس وقت بلکہ یہ گزشتہ 15-20 سال ہوئے یہ چیز ڈسکور کی مغرب نے کہ نماز یوگا کی سب سے ایڈوانس فارم ہے. یہ ایسی ایکسرسائز ہے جو انسان کی پوری باڈی کی ایکسرسائز کرتی ہے. جو لوگ پورے اہتمام اور آداب کے ساتھ نماز پڑھتے ہیں، مجھے سے لوگ نہیں جو کچھ عرصے سے کرسی پر بیٹھ کے نماز پڑھ رہے ہیں، ان کا پیٹ کبھی بڑھ نہیں. یا نوٹ کیجیے گا لگی کہ جو لوگ پورے آداب کے ساتھ پورے اخلاص کے ساتھ نماز ادا کرتے ہیں، ان کے پیٹ لیول پر ہوں گے. یہ پورے جسم کی ایکسرسائز ہے اور بلڈ سرکولیشن کے لیے بہت اہم ہے. ہمارے یہاں جو بیماریاں جنم لیتی ہیں 45 سال کی عمر کے بعد، اس میں مین کاز سلو بلڈ سرکولیشن کا ہوتا ہے. دن بدن ریڈیوس ہوتی چلی جاتی ہے بلڈ سرکولیشن. لیکن جو شخص نماز پڑھتا ہے اس کی بلڈ سرکولیشن ریڈیوس کمی نہیں ہوتی، وہ قائم رہتی ہے بالکل صحیح. نتیجہ یہ ہے کہ جسم کے تمام عضو ان کو جتنا بلڈ ملنا چاہیے وہ ملتا ہے، اس کے نتیجے میں آکسیجن اس کو ملتی ہے، جس کی وجہ سے آدمی تندرست و توانا رہتا ہے. جیسے یوگا کے اندر پوسچر اور جس رفتار پر یوگا کے آسن مختلف کیے گئے ہیں وہ بہت اہم ہے. جب ہم یوگا سیکھتے ہیں تو یوگی ہمیں اس پر بہت زور دیتا ہے. تین چیزوں پر کہ ریلیکس ہو جائیے، اپنے بدن کو ڈھیلا چھوڑ دیجیے، ذہن سے خیالات نکال دیجیے، اور بڑے اطمینان سے پوسچر میں جائیے. آپ ایک پوسچر سے دوسرے پوسچر میں بہت آرام سے جائیے. ہر پوسچر پر توقف کا سبق دیتا ہے کہ ایک پوسچر میں بیٹھے ہیں تو رکیے، عام طور پر کہ دستک گن لیجیے اور پھر آپ دوسرے پوسچر پہ جائیے. اب آپ یوگا کی بیک گراؤنڈ میں، اس کو یوگا کو بیک گراؤنڈ پہ رکھ کے اس کے کانٹیکسٹ میں نماز کا ایگزام کیجیے. پاؤں ایک خاص اینگل پر، خاص ڈسٹینس پر ایک دوسرے سے رکھنے کا حکم ہے. حکم یہ ہے کہ جس انداز میں آپ کھڑے ہوتے ہیں اسی انداز میں کھڑے ہوئے دیکھیں. آپ کے پاؤں کا درمیانی فاصلہ 4 انگلی سے کم نہ ہو اور 1 بالش سے زیادہ نہ ہو. یہ اس مسلک میں کہا جاتا ہے جس کا ہم نے پیروکار. پھر
خیر ہم اللہ اکبر کے کائن بات لگا یہ ایک ایکسرسائز ہے کہ بعد ہم کھڑے رہتے ہیں رکوع میں جاتے ہیں یہ ہماری ریڑھ کی ہڈی کی بھی ایکسرسائز ہے شولڈرز کی ایکسرسائز ہے سب سے بڑھ کر نیک کی ایکسرسائز ہے اور اس کے ساتھ بلڈ سرکولیشن جو ہے وہ منتقل ہوتی ہے انسان کے درمیانی جسم کے درمیانی حصوں سے اوپر اور نیچے کی طرف اور اس میں کچھ دیر کے لیے پڑتی ہے 3, 5, 7, 11 اور خون ہمارا ہے دماغ کی طرف آتا ہے بعض بھی خاص اینگل پہ ہوتی ہیں ہم اس پہ زیادہ توجہ نہیں دیتے غلطی نہیں پوائنٹ آؤٹ کر رہا توجہ نہیں دیتے ہیں کہ ہمارے گھٹنے رکوع کی حالت میں لاک ہونی چاہیے ٹانگیں سیدھی ہوں اور گھٹنے لاک ہو جائیں اس میں بینڈ نہ آئے ایسے ٹانگیں سیدھی اور ہماری کمر اور ٹانگ نہیں انگلش کا لیٹر ایل وہ بنائے سیدھی اور ٹانگ یہ صحیح پوسچر ہے رکوع کا اس کے بعد ہم کھڑے ہوتے ہیں اور ہم پڑھتے ہیں اس میں اس پڑھنے میں ہمیں 5 سیکنڈ 7 سیکنڈ لگ جاتے ہیں اس سے ہمارا بلڈ دوبارہ سیٹل ڈاؤن ہوتا ہے اور اس کے بعد ہم سجدے میں چلے جاتے ہیں اب سجدے میں جب ہم جاتے ہیں تو جو ہمارا پوسچر ہے ہم نے پاؤں کھڑے کیے ہوئے ہیں انگلیوں کے بل ہمارے تھائیز اور پنڈلیاں ایک دوسرے کو لنک ہوتی ہیں اس سے بلڈ پش ہوتا ہے ہمارے اپر باڈی کی طرف اور ہماری کمر سیدھی ہے سر نیچے جھکا ہوا ہے تو بلڈ رش کرتا ہے ہماری فیس اور برین کی طرف پھر بیٹھتے ہیں اب بلڈ کو ہم نے جو آیا ہے ہماری اپر باڈی میں اتحیات کی حالت میں بیٹھ کے اسے بلاک کیا ہے ٹانگیں ایک دوسرے کو پریس کر رہی ہیں ہم جانے نہیں دے رہے وہ بلڈ وہاں سٹے کرے گا پھر ہم دوبارہ سجدے میں جاتے ہیں پھر بلڈ رش کرتا ہے ہمارے سر اور فیس کی طرف یہ جو نور ہے ہم کہتے ہیں کہ سر فلاں شخص کی چہرے پہ نور پیدا ہوا نماز پڑھنے سے وہ اصل میں رونق ہے صحت مندی کی کہ جب بار بار دن میں ہم یہ ایکسرسائز کریں گے اس کا میں دینی پہلو نہیں لے رہا معاف کیجیے گا یہ تو لفظ استعمال کر رہا ہوں ایکسرسائز کر رہا ہوں یہ دنیاوی میں اینگل سے آپ سائنس کی اپلیکیشن کر کے بتا رہا ہوں تو فیس کی طرف جب بلڈ جاتا ہے تو ہماری سکن کو میکسیمم آکسیجن ملتی ہے وہ فریش ہونے لگتی ہے تو جب ہم دن میں 5 کم سے کم ورنہ 6-7 مرتبہ بھی ہم جب نماز پڑھیں گے تہجد اور شاخ ملا کے تو فیس کی طرف بلڈ کا زور رہے گا آنکھوں کی طرف اور دماغ کی طرف اس سے انسان کی عقل کو جلا ملتی ہے بینائی تیز ہوگی اور چہرہ بہت فریش ہو جائے گا یہ یوگا کی بہترین فارم اس لیے ہے اب اس کے اندر توقف کرنا وہ اللہ تعالیٰ نے سجدوں کے درمیان سجدے کی حالت میں رکوع کی حالت میں رکوع سے کھڑے ہوتے ہوئے پڑھنے کو کہا ہے وہ ٹائم ہے جو الاؤ ہو رہا ہے ہمیں تو سیٹل ڈاؤن نئے پوسچر میں جانے سے پہلے توقف وہ ہے لیکن اگر اسی ایکسرسائز کو ہم
بہت تیزی کے ساتھ کریں، تو بجائے اس کے کہ اس سے کوئی ہمیں فائدہ ملے، اس کے نقصانات ہوتے ہیں جو مختلف قسم کی ہیں، عارضوں میں مبتلا ہو جائیں گے، وہ محتاجی وہ ہے. مجھے معلوم ہے کہ آپ میں سے بہت سے حضرات کو اس بات پہ اعتراض ہوگا کہ اس کا سائنسی ویو کیوں لیا جا رہا ہے نماز کا. نہیں، ہمیں غیر مسلموں کو آج کے دور میں اگر اسلام ہم چاہتے ہیں کہ وہ دل سے قبول کر لیں، تو ہمیں اسلام کی ایک ایک چیز کو سائنٹیفکلی بیان کرنا ہوگا، نہ صرف بیان کرنا ہوگا، اسے پروف کرنا ہوگا. ہم ان کو یہ دلیل دے کر قائل نہیں کبھی کر پائیں گے کہ قرآن پاک میں ہی یوں کہا، اس لیے کہ وہ اللہ تعالیٰ ان پر رحم فرمائے اور انہیں راہ راست دکھا دے. بدبخت قرآن کو تو مانتے ہی نہیں، تو جس چیز کو وہ مانتے نہیں اسے تسلیم کیا کریں گے؟ وہ اس کے گرویدہ ہیں، سائنسی کو مانتے ہیں. تو ہمیں غیر مسلموں کو ان کی زبان میں جواب دینا چاہیے کہ ان سے ہم لاجک اور سائنٹیفک لائنز پر بات کریں. بات بڑی جلدی ان کی سمجھ میں آ جائے گی. میرا ذات تجربہ ہوا انگلینڈ میں اور جس جس یورپی کنٹری میں گیا، غیر مسلم بہت بڑی تعداد میں آتے ہیں میرے پاس. حیرت یہ ہے، آپ کے لیے بھی حیران کن بات ہو جائے گی، کہ میں انہیں پرانی آیات، پرانی صورتیں رومن عربک میں لکھ کے دیتا ہوں اپنے ہاتھ سے، اور اسے بڑے مزے سے پڑھتے ہیں. بہت سے ایسے لوگ ہیں جو کلمے کا ویٹ کر رہے ہیں. الحمدللہ کئی ایک لوگ مسلمان بھی ہوئے کلمہ پڑھ کے. ہم جب بھی کسی غیر مسلم سے بات کریں، ہم جذباتی انداز میں اس سے بات نہ کریں، بلکہ لاجک اور سائنس کی زبان میں بات کر کے اسلام کو اس کے سامنے رکھتے ہیں. اب یہ سب سے زیادہ کنونسنگ بات ہے کسی کے لیے بھی کہ 1400 سال پہلے جہاں جب نہ فلسفی کا نام کسی نے سنا تھا، نہ لاجک کا، نہ سائنس کا، نہ ہیومن نیچر کا، نہ ہیومن سائیکالوجی کا، تو جو احکامات آئے وہ سائنس اب خود پروف کرتی ہے کہ اگر ہم یوں نہیں یوں کر لیں تو بہتر ہے. وہ اسلام کے بتائے ہوئے طریقوں سے کی. آج سے 6 سال پہلے حسب معمول کرسمس پر پوپ نے ویٹیکن سٹی سے ایک پیغام دیا، عیسائیوں کی یہاں ایک قاعدہ ہے کہ پوپ کا پیغام دنیا بھر میں جہاں جہاں چرچ ہیں وہاں پڑھ کے سنایا جاتا ہے. یہ ان پوپ کی بات ہے جن کا انتقال ہو گیا. اس سال عید اور کرسمس ڈے ایک ہی دن آئے تھے، 25 دسمبر. پوپ نے پیغام یہ دیا کہ اگر آپ فاسٹنگ سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں، اور وہ دنیاوی فائدے کو ریفر کر رہا تھا، جسمانی فائدہ، تو پھر آپ روزہ مسلمانوں کے طریقے سے رکھیے. مجھے اچھی طرح یاد ہے اس دن میں یوں کہ ملا کہ اس پر خاصی بجینی پہلی پادری میں اور مختلف پادری حضرات میں میٹنگ ہوئی، اس میں احتجاج کیا کہ ہم مسلمان کے روزے کو مثال کیسے بنا سکتے ہیں، لیکن پوپ سموڑ دیا تھا سٹینڈ کیے اپنے اس بیان کے لیے، اور وہی پھر 25 دسمبر کو صبح کرسمس کی سروس میں پڑھ کے سنایا گیا کہ اگر روزے سے بینیفٹ لینا ہے تو پھر مسلمانوں کے طریقے پر روزہ رکھیے تاکہ اس کا آپ کو جسمانی فائدہ مل سکے. ایک ضمنی بات ہوگی، چونکہ
باقی سوال جو اور اس سوال کے بقائے سے اس کی چیز وہ ان شاء اللہ تعالیٰ اگلی اتوار پہ چلتے زندگی میں عرض کروں گا آپ کی خدمت میں.